अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुझे नए फ्लाइट में शिफ्ट हुए कुछ माह ही हुए थे कि रवायती मशकरी आदत से मजबूर हेलो हाय से इब्तदा की। फिर उसके आने जाने वाले औकात का भी बगौर मुशाहिदा किया, क्योंकि मुझे उसके दिल में उतरना था। वो भी अपने देसी पकवान खिलाकर। हम अशीन अक्सर उस गुमान में रहते हैं कि दिल में उतरने के लिए बेहतरीन जायका खाने ही हैं, जिसके ज़रिए अगर आप किसी मर्द के दिल में जगह बना सकते हैं तो किसी के दिल में भी बसेरा कर सकते हैं। अज़ल से खुश फहम हम मशरक़ी अजीब अजीब सी लाजक किसी न किसी देसी इजाद और मुहावरों में निकाल ही लेते हैं। खैर, वापस आते हैं उस खुश फहमी पर जिसके पेश नज़र मायने अपनी गोरी हमसाई को देसी खाने भेजना शुरू किए थे। अब वो भी आधी हो गई थी। आते जाते जब उसे मेरे फ्लैट के पास से गुजरते खुशबू महसूस होती तो बस इतना कहती, वाओ नाइस स्माइल। यानी बस तू समझ जा आज का मेरा हिस्सा कहाँ है। अगर नहीं भिजवाया मेरे घर तो मैं आ गई हूँ, चल जल्दी भेज दे। कभी कभी कम होते हुए भी सिर्फ उस नाइस स्माइल की खातिर भिजवाना पड़ता। चंद महीनों में ही मैं उसके दिल में उतर गई थी। अब तो उसके जवान बच्चे भी जब मेरे फ्लैट के करीब से गुजरते तो किचन की खिड़की से हाथ अंगूठे से इशारा करते, वाओ नाइस स्माइल इज कमिंग। मतलब साडा हिस्सा किथे। आदत क्योंकि खुद डाली थी, इसलिए बुरा मनाना अब बनता नहीं था। वैसे भी हमसायों के हकूक बचपन से सुनते आए हैं, बल्कि यहाँ तक सुन रखा था कि शोरबे को ज़्यादा पानी डालकर बढ़ा दो और कोशिश करो तुम्हारे हाथ के बने खाने की खुशबू से तुम्हारा हमसाया महफूज रहे। इस तरह चंद माह गुजर गए। एक दिन मेरी हमसाई फ्लैट के करीब से गुजरी। मैं अपने दोस्त के इंतज़ार में दरवाजे पर खड़ी थी। खाना मेहमान दोस्त के लिए ख़ास बनाया था और उस दोस्त को वापसी पर भी साथ रात के लिए देना मेरी एक और अजीब आदत थी। वजह यह थी कि वो बेचारी फुल टाइम जॉब करती थी और ऐसे में जैसा खाना वो पूरे हफ्ते में तैयार करती उसे खाकर वो तंग आ चुकी थी। इसलिए जब वो मेरे घर आई तो मैं वापसी के लिए भी उसे खाना डाल कर देती थी और वो भी खुशी खुशी ले लेती। उस दिन भी सिर्फ उस वजह से गोरी आंटी की बात पर बस स्माइल ही दे सकी, क्योंकि उस दिन खाना ना दे सकती थी। उस दिन पहली बार उसने फरमाइश की कि उसे खाना बनाना सिखा दूं। मैंने हामी भर ली और उसे कहा कि जब वक्त हो बता दे या सक्का करो। उसने कहा वीक एंड डे ठीक है, मुझे चिकन मिसाला दो, पीस एंड पोटैटो बनाना सीखने हैं जो तुम कभी कभी भेजती हो, बाकी फिर कभी सीख लूँगी। मैंने कहा ठीक है, आ जाना हफ्ते को। वादे के मुताबिक वो अपने काम निपटा कर आ गई। मैं उसे किचन में ले गई और पकाने की तैयारी शुरू कर दी। पहले हांडी में कटी प्याज डाली ब्राउन करने के लिए। प्याज की ये हालत देखकर वो मुझे देखने लगी लेकिन कुछ ना बोली। फिर मैंने लहसुन और अदरक की पेस्ट डाली भूनने के लिए। अब उससे रहा ना गया तो बोल पड़ी, तुमने प्याज के सारे विटामिन मार दिए। मैं चुप रही। अब तुम लहसुन का भी रेप कर रही हो। क्या तुम नहीं जानती हो इन सब्जियों में विटामिन पाए जाते हैं, खास कर लहसुन जो अमराज कल्ब के लिए मुफीद है और उसमें पाए जाने वाले सल्फर मुरक्कबात ग़िज़ा के साथ हज़म होकर जिस्म पर अपने अहम असरात मुरतब करते हैं। इसमें कैलोरीज़ की मिकदार बहुत कम लेकिन ग़िज़ाइत बहुत ज़्यादा होती है। 28 ग्राम लहसुन में 23% मैग्नीज, 17% विटामिन बी 6, 15% विटामिन सी, कुछ मिकदार में सेलेनियम, फाइबर, फुलाद, प्रोटीन और दीगर मुफीद केमिकल्स होते हैं। लेकिन कैलोरीज़ की मिकदार में सिर्फ 42% होती है, जो दिल और इंसानी जिस्म की क़ुव्वत मुदाफ़ियत के लिए बहुत ज़रूरी है। तुम सब्जियों का रेप कर रही हो। उस वक्त मुझे यूं लग रहा था कि जैसे मैंने अपने घर में एक लेक्चरर बुला ली है। मैं उसकी बातें सुनती रही, कुछ कह भी ना सकती थी क्योंकि सिखाने की हामी जो भर बैठी थी।
یہ سوچے بغیر کہ یہ لوگ تو پھونک پھونک کر کھاتے ہیں اور اچ بڑھ جائے تو اور کنسیشن ہو جاتے ہیں۔ میں نے کہا آنٹی ہم تو ایسے ہی بناتے ہیں، سیکھنا ہے یا میں کام یہیں روک دوں؟ وہ کہنے لگی تم جاری رکھو، اب سیکھنا نہیں صرف دیکھنا ہے کہ تم لوگ سبزیوں کے ریپ میں کس حد تک جا سکتے ہو۔ میں دیسی کہجی وڈیتے ہوئے منہ ادھر کر کے خود کو اس کے سامنے نارمل شو کرنے کے بھونڈی ایکٹنگ کیے جا رہی۔ میں دوبارہ اسی کے کہنے پر باقی کا مرحلہ جلد مکمل کرنے کی کوشش میں لگ گئی تھی۔ اس کے بعد ٹماٹر ڈالے، نمک، مرچ، ہلدی، پیسا ہوا دھنیا اور زیرہ ڈالا اور لگی مسالے کو بھوننے لگی۔ پھر اس میں ہلکا فرائی چکن ڈالا اور خوب بھونا۔ اس کے بعد آلو اور مٹر کو بھی ڈال کر خوب بھونا۔ وہ ٹماٹر، آلو اور مٹر کے ساتھ ہونے والے اتیار پر تھوڑی تھوڑی دیر بعد کچھ نہ کچھ کہہ دیتی، یہ کہہ کر کہ جانتی ہو آلو میں بڑی مقدار میں پوٹاشیم اور کیلشیم پایا جاتا ہے جو ہڈیوں کے لیے بہت ضروری ہے، اور آلو بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ اس طرح مٹر میں فیٹ یا چربی کم ہوتی ہے۔ ایک کپ میں 100 کیلوریز ہوتی ہیں، جبکہ ایک بڑی مقدار میں پروٹین، فائبر اور مائکرو نیوٹرینٹس موجود ہوتے ہیں۔ اس کے استعمال سے وزن نہ زیادہ بڑھتا ہے نہ کم ہوتا ہے، بلکہ اس میں توازن برقرار رہتا ہے۔ اور اسی طرح آلو میں موجود الفا-لیوبوئک ایسڈ دماغی صحت کو بہتر کرتا ہے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں انگلش کی کلاسز لے رہی ہوں جن میں وٹامنز اور ان کی افادیت پر دھواں دار لیکچر چل رہا ہے۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور میں ڈھیٹ بن کر سنی کر رہی تھی، یہ سوچ کر کہ بچوں اب منتیں بھی کرے گی تب بھی نہیں سکھاؤں گی، اور نہ ہی تجھے اب چکن کڑھائی، حلیم، بریانی، مٹن قورمہ، پلاؤ بھیجوں گی۔ پھر تجھے احساس ہوگا۔ اللہ اللہ کر کے میں نے کھانے کو بھون بھان کر دم لگایا، پھر اس کو کہا کہ یہ ہے طریقہ، جب ڈش آؤٹ کروں گی تو اس سے پہلے پسا ہوا گرم مسالہ، ہرا دھنیا، کٹی ہوئی ادرک ڈالوں گی۔ اس سارے عملے میں انگلش بول کر میری باتیں چھک چکی تھیں اور اس کا تقریر بھرا لیکچر سن کر میرے دماغ کی دہی بن چکی تھی، لیکن اسے اب بھر کے لیے اس بات کا احساس نہیں ہوا۔ وہ تو بس اس طریقہ واردات پر لگاتار لیکچر دیے جا رہی تھی۔ آخرکار میں تنگ آ کر میں نے اسے کہا ٹھیک ہے، آج کے بعد میں تمہیں اس طرح کے اتیار کھانے نہیں بھیجوں گی، کیونکہ تمہاری صحت سے بڑھ کر میرے لیے کچھ نہیں۔ اس نے کہا تم بھی اس طرح کھانے بنانا چھوڑ دو، بوائل یا گرل کھاؤ، ہلکی سی نمک اور کالی مرچ والے یہ مسالے تمہارے لیے بھی نقصان دہ ہیں۔ میں نے کہا دیکھیں آنٹی، یہ تو ناممکن ہے کیونکہ ہم بچپن ہی سے عادی ہیں، اس لیے ہم ان کے بغیر رہ نہیں سکتے۔ پھر میں نے اسے اپنے نانا اور پھپھو کی بات سنائی۔ ان کو ڈاکٹر نے مرغن غذائیں کھانے سے منع کیا تھا، لیکن نانا جی نے اپنی خود نہ چھوڑی اور یہی فرماتے رہے کہ مرنا ہی ہے تو بندہ کھا پی کر مرے۔ یہی حال پھپھو کا تھا۔ لال اور ہری مرچ سے پیار اس قدر تھا کہ آخری وقت میں بھی ہسپتال سے آ کر روٹی کے ساتھ چٹنی کھانے کی فرمائش کر ڈالی۔ اس لیے آنٹی جی ہم یہ سب نہیں چھوڑ سکتے، جیسے آپ کے منہ کو میری نوشی لگ چکی ہے، آپ چاہ کر بھی نہیں چھوڑ سکتی، اس طرح ہمارے منہ کو یہ مرچ مسالے والے غذائیں لگ چکی ہیں، ہم بھی نہیں چھوڑ سکتے۔ بس اتنی عنایت کر سکتی ہوں کہ آپ کو نہیں بھیجو گی۔ اس پر وہ فرمانے لگی پھر مجھے عادت کیوں ڈالی؟ اب تمہاری سزا ہے کہ اس کی خوشبو باہر نہ آئے جب میں تمہارے فلیٹ کے آگے سے گزروں، ورنہ اس دن مجھے بھی بھیجنی پڑے گی۔ ہائے اور ربا کتے پھنس گئی، دل میں سوچا باتیں بھی کرنی ہیں لیکن کھانا بھی ضروری ہے۔ واہ رے گوری آنٹی تیرے تضاد۔ دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے ویڈیو کو ایک لائک کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کی نوٹیفیکیشن کو آل کر دیجیے گا، تاکہ ہم جو بھی نئے ویڈیو اپلوڈ کرتے رہیں وہ جلد سے جلد آپ تک سب سے پہلے پہنچ جائیں۔